अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि शब-ए बारात की रात मौत का फरिश्ता हमारे घरों में क्यों आता है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, ए आयशा, शब-ए बारात की रात हमारी तकदीर का फैसला हो चुका होता है। अल्लाह ताला मलकुल मौत यानी कि मौत के फरिश्ते को वो तमाम नाम दे देता है जिसका इस साल मरना होता है। आयशा, ये वो रात है जब इंसानों के मुकद्दर का फैसला हो चुका होता है। इस रात में अल्लाह ताला हर एक की तकदीर का हिसाब करता है और इसमें अहम अमल ये होता है कि इस साल जिसका इंतकाल होने वाला है इसके नामों को आसमानों पर लिख दिया जाता है और ये नाम मलकुल मौत यानी मौत के फरिश्ते को दे दिए जाते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस रात अल्लाह ताला आसमान की तरफ नुज़ूल होते हैं और जो कुछ हमारी किस्मतों में होता है वो सब लिख दिया जाता है। इस रात मौत के फरिश्ते यानी कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हमारे घरों में आते हैं और हमारे आमाल को देखते हैं और जो इस रात अल्लाह ताला की इबादत कर रहा हो, खड़ा हो, बैठा हो, नमाज पढ़ रहा हो, तस्बीह पढ़ रहा हो, अल्लाह ताला से दुआएं मांग रहा हो, तौबा और मग़फ़िरत की दुआएं मांग रहा हो, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हमारे पास आकर खड़े हो जाते हैं और हमारे आमाल का बारीकी से जायज़ा लेते हैं। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हमारे आमाल को बहुत ज़्यादा बारीकी से देखते हैं और हमारे नेक आमाल को लिखते हैं और जो इस रात अल्लाह ताला की नाफरमानी कर रहा हो, गुनाहों में मशगूल हो, मलकुल मौत इसके आमाल नामे में सब लिख रहे होते हैं और हमारे आमाल नामे का वो बारीकी से जायज़ा ले रहे होते हैं। इस रात हमारी तकदीर का हिसाब होता है। इस रात हमारी तकदीर का फैसला हो चुका होता है। इस साल जिसका पैदा होना है, जिसका मरना है, सब लिख दिया जाता है। इस साल हमें कितना रिस्क मिलेगा, हमें क्या मिलेगा, हमारे मुकद्दर में क्या मुकर्रर है, सब लिख दिया जाता है। क्या पता इन मरने वाले नामों में हमारा नाम भी दर्ज किया जा चुका हो। क्या पता ये शाबान हमारे लिए आखिरी शाबान हो। हम में से कोई नहीं जानता कि कब हम इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, कब इस दुनिया में हमारा आखिरी दिन होगा। और ये दुनिया तो एक आर्जी है, दुनिया तो धोखे का घर है, दुनिया तो तमाशा है और आखिरत की बाकी रहने वाली ज़िंदगी दुनिया की फना होने वाली ज़िंदगी से कहीं ज़्यादा बेहतर है। इंसान के तमाम आमाल, चाहे वो नेक हो या बद आमाल हो, तमाम आमाल हमारे रजिस्टर में इस साल लिख दिए जाते हैं। इस रात हमारे आमाल नामों का जायज़ा लिया जाता है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि अल्लाह ताला शाबान की रात, 15 शाबान की रात आसमानी दुनिया पर आते हैं और अपनी रहमत बिखेर देते हैं और अल्लाह ताला की रहमत आवाज़ लगाती है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला, मैं इसकी मग़फ़िरत करूं। है कोई मुझसे मांगने वाला, मैं इसे अता करूं। है कोई मुझसे तौबा मांगने वाला, मैं इसकी तौबा को कबूल करूं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस रात क़याम की हालत में गुजार दो, यानी कि इस रात अल्लाह ताला की खूब इबादत करो।
اس رات بہت زیادہ نفلیں پڑھو اور 6 رکعت نفل نماز ادا کرو۔ اس رات حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے بہت زیادہ دعائیں مانگی ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ وہ رات ہے جو مغفرت والی رات ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ اپنی مغفرت بکھیر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت بکھیر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس رات اپنے فضل و کرم سے سب کی مغفرت فرما دیتا ہے، سوائے 4 شخصوں کے، ایک جو کینہ رکھنے والا ہو، شراب پینے والا ہو، جو شراب کا عادی ہو، قتل کرنے والا ہو، ناحق قتل کرنے والا ہو اور ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا ہو۔ جو لوگ اس رات توبہ نہیں کر لیتے، یہ جو لوگ جب تک توبہ نہیں کر لیتے، اللہ تعالیٰ شب برات کی رات بھی انہیں معاف نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اس رات اپنی برکت نازل فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس رات روزی کو تقسیم کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو الرزاق ہے، بہترین رزق عطا فرمانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزی دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سے روزی کا وعدہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم سے مغفرت کا وعدہ نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سے روزی کا وعدہ کیا ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، 15 شعبان میں کیا خاص بات ہے؟ آپ اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ، یہ رات مغفرت کی رات ہوتی ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ اپنی رحمت بکھیر دیتا ہے۔ اس رات بندے کے سال بھر کے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور میں پیش ہوتے ہیں۔ عائشہ، میری خواہش ہے کہ جب میرے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور میں پیش ہو تو اس وقت میں روزے سے ہوں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے بعد سب سے زیادہ شعبان میں روزے رکھا کرتے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس رات قیام کی حالت میں گزار دو، یعنی کہ اپنے اللہ تعالیٰ کی خوب عبادت کرو اور تسبیح میں، نمازوں میں، نفلوں میں اس رات کو گزار دو اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ سے سچی اور پکی توبہ کر لو، اپنے گناہوں کی، اپنے غلطیوں کی، اپنی خطاؤں کی، جو گناہ جان کر کیے، جو گناہ انجان میں ہو گئے، سب کی اللہ تعالیٰ کے دربار میں معافی طلب کرو۔ اللہ تعالیٰ بہترین دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ الرزاق ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ روزی تقسیم کرتا ہے، تو اس رات اللہ تعالیٰ سے روزی مانگو، روزی میں برکت طلب کرو۔ اس رات اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگو، کیونکہ اس رات اللہ تعالیٰ اپنی رحمت بکھیر دیتا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگو، کیونکہ اس رات دعائیں خوب قبول ہوتی ہے۔ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اس امت مسلمہ کے لیے، خاص طور پر فلسطین کے لیے اس دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ ہم سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری خطاؤں کو درگزر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین رزق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں کشادہ روزی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی عزت عطا فرمائے، ذلت اور رسوائی سے بچائے، پریشانی، تنگ دستی کے بوجھ سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی کامیابی عطا فرمائے، ہر طرح کی بھلائی عطا فرمائے۔ اے اللہ تو دینے والا ہے، اے اللہ تو عطا کر، اے اللہ تو رحمان ہے، اے اللہ بے شک تو رحمان ہے، اے
اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، اے اللہ مگر تجھے دینا تو آتا ہے، اے اللہ تو اپنے فضل سے عطا فرما، اے اللہ جو ہمارے لیے بہتر ہو وہ ہمیں عطا فرما، ہمارے لیے بہترین عطا فرما، اے اللہ ہمارے لیے بہترین لکھ دے، اے اللہ ہماری تقدیر میں کامیابی عزت لکھ دے، اے اللہ ہمارے لیے تقدیر کے بہترین فیصلے عطا فرما، اے اللہ ہمیں کشادہ روزی عطا فرما، اے اللہ ہم سب میں محبت عطا فرما۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔